نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة، ارجعي إلى ربك راضية مرضية، فادخلي في عبادي وادخلي في عبادي. یہ کتاب ماشاء اللہ نہایت محترم بشان ہے، کتاب ترکی ہے، شیخ ابن عطاش کر دی، بہت بڑے بزرگ عالم فاضل فقہ، ان کی بات کتاب میں شیخ الحدیث صاحب کو مزید میں سنا ہے، تو ترجمہ کسی اور نے کیا ہے، عربی میں نہیں سنائی تھی، اردو میں کسی نے کیا کئی ہے. اس کتاب میں ترجمے کے لیے حضرت حاجی عبد اللہ صاحب نے حضرت حامی عبد اللہ فرمایا، مکہ تشریف لے گئے تھے، جس 6 مہینے کا کورس رکھا تھا نا فراغت کے بعد، کیونکہ اس کے لیے حضرت مراد حامی تشریف لے گئے تھے حضرت حاجی صاحب کی خدمت میں مکہ میں. اس وقت حضرت حاجی صاحب تشریف لائے، حضرت حامی کہہ رہے ہیں کیا اشرف علی اس کا تم تجربہ کر لو، یقین تھا کہ اتنی صلاحیت ہے کہ یہ تجربہ کر دیں گے، حق بحق راز رسی، ہر آدمی لکھا ہے خود بڑے دارالعلوم دیوبند کے بڑے آدمی نے، اس کتاب پر ترجمہ ماتھانی ہی کر سکتے تھے. حاجی صاحب کی تجویز اشرف علی تھانوی تیار ہو گئے، کام میں تو گیا تھا استفادے کے لیے، پھر ان کی خدمت میں رہنے کے لیے گیا تھا، مگر شیخ کا حکم ہوا اس بنا پر میں راضی ہو گیا، باوجود اپنے نااہلی کے لکھا بہت ان میں لکھا اس میں عجیب و عجیب قسم کے بدامین ہیں، یہ آیا کہ ترجمہ کیا ہے، تشریح کیا ہے، ترجمہ کیا حضرت تھانوی اب سبھی خوبی خوب ہے، اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے یہ سمجھیں گے. یا یہ تو ہے نفس المطمئنہ، اس پر بہت سی آیات ہیں، سب پر بحث کیا کلام کیا کرے. یا یہ تو ہے نفس المطمئنہ، ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیۃ، فادخلی فی عبادی فادخلی جنتی. ترجمہ سے تھانوی کر رہے ہیں، اے یعنی اے اطمینان والی جان، نفس مطمئنہ کا ترجمہ اے اطمینان والی جان، اپنے رب کی طرف رجوع کر، کیا حملہ ہے اللہ کرا خاص بندے سے کر رہے ہیں، اللہ ہم لوگ کو نصیب فرما سب کی غائب پر سر یہی ہے، خانقاہوں کی یہی ہے، ابیا کی بے شک کے لیے طرف یہی ہے کہ آپ کا تعلق بابو سے ہو جائے، گہرا تعلق ہو جائے، کبھی تعلق ہو جائے. میں ترجمہ نہیں کیا تھا آج کا رہا تھا، اطمینان والی یاد اپنے رب کی طرف رجوع کر، تو اس سے راضی، وہ تجھ سے راضی، راضی وہ تجھ سے راضی، تم نے اعمال ایسے کیے، عوامی کا انتظار، لوائی کا اجتناب کیا، تجھ سے اللہ راضی ہو گیا. جب راضی ہوگا تو اللہ تعالی جو انعامات ہیں وہ کرامات سے نوازے گا. وحل جزاء الاحسان الا الاحسان، یہ تجربہ تھانی کیا ہے معلوم، وحل جزاء الاحسان الا الاحسان، کیا غایت عبادت کا، غایت اطاعت کا بدلہ ہے، غایت عنایت کے علاوہ اور کچھ ہو سکتا ہے؟ احسان دونوں جگہ ہے، لیکن اللہ کا احسان اور ہے، بندے کا احسان ہے. وہ جزاء الاحسان الا الاحسان، اور کیا غایت اطاعت کا بدلہ ہے، غایت عنایت کے علاوہ اور بھی کچھ ہو سکتا ہے؟ بہت زبردست. وہ جزاء الاحسان احسان، ہم نے احسان کیا، ہم نے غائب طاعت کیا، طاعت اچھی کیا،
جو بندے کی طرف سے غایت طاعت ہے تو بندے کی طرف بندے غایت عنایت کے علاوہ بھی کچھ ہو سکتا ہے. لکھا ہے علماء نے, ہمارے صوفیہ کرام نے متعابت سنت میں مبالغہ کیا, اللہ تعالیٰ نے اپنے عنایات میں مبالغہ کر کے کرامات سے نواز دیا. ہمارے اکابر نے صوفیہ نے غایت طاعت میں مبالغہ, متعابت سنت میں مبالغہ کیا, تو سنت میں متعابت کیا تو انبیاء کی اصل چیز کیا ہے, معجزات ہے, تو ان کو کرامات سنوا دیا. عمل میں متعابت کیا, جزا میں متعابت, معجزات کے بجائے کرامات دیا. شکریہ ہمارے اکابر نے سنت کی متابعات میں مبالغہ کیا تو اللہ تعالیٰ نے عنایات میں عنایت کیا, کرامات سے نواز دیا. لکھا ہے کرامات سے وہی تو نوازے گئے ہیں جو متابعات سنت میں مبالغہ کیا ہے. جب انہوں نے راہ میں متابعت کیا تو اللہ نے جزا میں متابعت کس کی کیا, انبیاء کس طور پر ان کو دیا, ان کو معجزات سے نوازا, ان کو کرامات سے نواز دیا. اس آیت میں اپنے نفس کی بڑی ایسے نفس کی بڑی خصوصیتیں اور سام مذکور ہیں. نفس مطمئنہ کی اس آیت میں ترجمہ کیا, لیکن یہ دکھا ہے بہت بڑے آدمی ہیں. وصف اول یہ کہ نفس تین طرح کے ہیں, ہمارا لوامہ مطمئنہ, تین طرح قرآن نے یہ کا ذکر ہے. بچے صوفیہ رادیہ بھی کہتے ہیں, مرضیہ بھی کہتے ہیں, یہ بھی درد کے اطلاق. ہمارا لوامہ مطمئنہ, ہر سبحان و تعالیٰ نے اپنے کلام میں کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا سوائے نفس مطمئنہ. تینوں ہیں, ہمارا بھی ہے, لوامہ بھی ہے, مطمئنہ. یہ اللہ نے خطاب کے لائے نفس مطمئنہ کو سمجھا, ہمارا لوامہ کو نہیں. کہیں ایک بار جی میں گئی نفس مارا ہے, اللہ ہم سب لوگ نفس مطمئن. خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دعا فرماتے ہیں, اللہم انی اسرت نفسم بک مطمئنہ تومن بلقائک ترضا بقضائک وتقنع بعطائک. جب اللہ کے نفس مطمئنہ پسند ہے تو انہوں نے دعا بھی فرمائی, فرمائی کہ بغیر دعا کے اس کے اعمال بھی نہیں ملے گا, یعنی کہ ہم کو تو مل ہی جائے گا. نہیں نہیں, نبی تو اور زیادہ عاجزی کا اظہار کرتا, اور زیادہ انا مجری, میں مجری ہوں, گناہ گار ہوں. وہ اپنے آپ دیکھا, وہ اپنے آمد دیکھا, اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو سراپا ابدیت بنایا. علامہ شاہ رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ حضور افضل صلی اللہ علیہ وسلم کی رفعت کا تعداد, نبوت کے رفعت کا تعداد ہے ہوتا ہے, یہ آپ کے ابدیت کا اندازہ نہیں ہوتا. جس کو ہم لوگ سوچ لیں اللہ کا ابدیت, تاکہ ابدیت نہ اللہ تعالیٰ ہم سب دوستوں سے بھی نوازے. ہر سبحان و تعالیٰ نے اپنے کلام میں کسی نفس کو مخاطب نہیں کیا سوائے نفس مطمئن ہے. دوسرے نفس مخاطب سے لاج نہیں, مخاطب بنانے کے. امارہ کی شان نے فرمایا ان النفس الامارۃ بالسوء, لوامہ کی شان فرمایا ولا اقسم بالنفس اللوامہ, اور اس نفس کو خطاب کر کے فرمایا یا ایتہا النفس المطمئنہ, فرق کر لیں گے اس خطاب میں بھی, ان النفس الامارۃ بالسوء لا اسو بالنفس اللوامہ. اس میں کیا ہے, یا یہ نفس اتنا پسند ہے کہ اللہ کے لیے دلار پیار سے کہہ رہا ہے یا یہ نفس بول گئی بات, یعنی انداز خطاب بھائی فرق کر دیا اللہ نے. وقت دوسرا وقت اس کا ذکر لقب سے ہے, اور
لقب عرب رضی تعظیم کو ہے، یا یہ تو ہر نفس مطمئنہ فرمایا، یا نفس نہیں، جو تمہاری شان جو اطمینان کی ہے وہ قابل ہے اس بات کے کہ لقب کے ساتھ خدا کیا جائے تعظیم. دوسرا اس کا ذکر لقب سے فرمایا، اور لقب عرب رضی تعظیم سے خطاب کی دلیل ہے، اور اہل عقل کے نزدیک باعث افتخار ہے لقب سے. یا ابو الحسن قاضی نے کہا جیسے ابو الحسن آؤ یہاں کھڑے ہو جا، مجیب سے ناخوش ہو گئے. انہوں نے قاضی شرح نے کہا کہ اب آپ جو ناگوار مانیں گے اب کیا کیا ہم پہ فیصلہ کریں؟ کیا کیونکہ ہم کو ابو الحسن سے کہو کہ یہ تو لقب ہے، تم کو یہ کہنا چاہیے یا علی یہاں کھڑو آپ تو مجھے وہ سمجھ گیا نا، یہ ابدیت حضرت علی کی ابدیت. وہ سلسلہ ہمارا چلا رہا تھا، یہ رکھنا چاہیے نہیں، ہم لوگ سلسلے میں یہ تکبر رہنا چاہیے. سلسلہ جب ابدیت کا ہے، علم کا ہے، تو وہی چیز سلسلے میں رہنی چاہیے. بعد میں کہا ان کا قدم 12 قدم دنیا تک چلا گیا تھا، کشتیاں بڑھاتے بھی تھے اور حضرت علی کو گھٹاتے بھی تھے. کہاوت کی بات ہے، مجرم تھے کہ بات تو یہودی کی بات ہو گئی تھی، مجرم تھے تو نہیں نا، مطلب کہ آپ کا کچھ جگہ یہ کٹارا ہے یا مجرم یا کھڑے کہہ رہا کھڑے تو پھر آپ نے مجھ سے جب یہ ہے نہیں، آپ نے جب یہ ہے تو مجھ کو ابو الحسن سے نہیں پائے، کیونکہ دیکھا نا ابو الحسن کتاب تعلیم کے لیے آپ کو یہ کہنا چاہیے کہ اے علی یہاں کھڑے ہو. اس گواہی میں حضرت حسن کو پیش کرنا چاہا کسی بات کہ حسن آپ کے لڑکے ہیں، باپ کی شہادت بیٹے کے مقابلے میں بیٹے کے لیے باپ کے لیے قبول نہیں ہو سکتی، وہ آپ کے لڑکے ہیں. یہ تھی ہماری عدالت، یہ تھی اہل عقل کے نزدی ایک سکار کا باعث ہے لقب کے ساتھ پکارنا. وصف دو، تیسرا وصف تبانینر کے ساتھ ان کی مدد ہو گئی، اس میں تعریف نکلی کہ وہ مطیع ہے اور متوکل ہے. مطمئنہ کہنا دلیل ہے کہ ہم اس کے توکل کو بھی ہم ثابت کر رہے ہیں اور ان کے اطاعت کی بھی. وصف چاروں، وصف تمانی کے ساتھ کو موصوف فرمایا، اور مطمئن کہتے ہیں پست زمین کو، مطمئن کہتے ہیں پست زمین کو جب اسے تواضع انکسار کے ساتھ پستی اختیار کیا. مطمئن ہونے کا مطلب یہ پست، جب اسے تواضع انکسار کے ساتھ پستی اختیار کیا مولا نے اس کی تعریف کیا. معلوم ہوا کہ اس راستے میں پستی اثر نیستی بہت ہی گرب رہنے تھی، آئینہ ہنسی چباشا نیستی نیستی بہت ہی گرم رہنے سے، ان پر بھی ہوتا ہے تھوڑا، مال پر بھی ہوتا ہے، عبادت بھی ہوتا ہے. اس طغیان کو سبھی کو نکالنا ہے، انانیت نکالنی ہے، سبھی حساب سے بھی گزر ہو سکتا ہے. اللہ ہم سب کو حضرت رحمت اللہ دیکھے ہیں، ایک عالم گئے اس بارے کہا حضرت میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں کہ ایام میں فرمایا ایام قیام میں مخاطبت اور مکالمت کی اجازت نہیں ہے. مخاطبت یعنی لوانی اور مکالمت لکھنے تھے. کچھ علماء میں کوئی بات پر بحث شروع ہو گئی، آدمی تھے کسی مسئلے کے بارے میں، یہ بھی بولے وہ بھی بولے وہ بھی بول دیے. حضرت تھانوی کو یاد تھا کہ آپ سے یاد کیجیے کہ کیا معاہدات سے کیا ہے مکاتبات کا مخیہ ہو گئی. کہا تھا مجھے یاد نہیں تھا. کہا نہیں آپ اسے جائیے، بس بٹھا دی کھڑے ہو گئے. کہا میں کہوں گا جو بات ہے کہوں گا. جب یہ لوگ گفتگو کر رہے تھے علم تو میں اس وقت بول رہا تھا کہ مجھ کو یہ تو جا ہی نہ سمجھے. جب میں نے یہی تجویز کیا تھا بیٹے
اقرار کر لیا, انانیت کا اقرار کر لیا. اس لیے آپ بولے کہ تاکہ میرے علم کا اظہار ہو جائے, یہ اس طریق میں اظہار دعویٰ. جتنے لوگ اس طریق میں گمراہ ہوئے ہیں دعوی کاذبہ کے ویسے گر پوچھتے کے پوچھتے لگے ہوئے لکھا ہے, پوچھتے کے پوچھتے اسی دعوی کا پر آگے بڑھے دعویٰ آیا گر گئے. کم رہے نہ شروع پر سفر بہت سے شروع کو دیکھا گر پڑے گر گئے. کم رہے نہ شروع پر سفر گر گئے. سب کی وجہ دعویٰ تھاوی کے ہم بہت سے لوگ ہیں نہیں چلتے کہ آگے نہیں بڑھ سکتے گر گئے. کچھ لوگ ایسے رہے کچھ لوگوں نے باہ لیا بالکل اپنے کو گم نام کیے بیٹھے پتا نہیں چلتا. حضرت تھانوی اور عبد الباری ندوی نے حضرت شاہ رسول اللہ صاحب سے کہا کہ حضرت آپ تھانہ بول میں رہے ہیں میں نے تو نہیں دیکھا آپ کو. کہا میں نے آپ کو تو دیکھا ہے تو میں دکھانے کے لیے چلیں گے. حضرت تھا کوئی جانتا بھی نہیں دیکھا. مطمئن کہتے ہیں پست ضمیر کو جب اسے تواضع انکسار کے ساتھ پستی اختیار کیا مولا نے اس کی تعریف کی تاکہ اس کی بڑائی ہو. وہ تو اپنے کو گھٹا رہا ہے بند اب وہ اس کو اللہ بڑھا رہا ہے. جو سربندی کا جلسہ تھا حضرت ماں تھانی ان کی جماعت گئی جہاں کا معلوم ہوا کہ دس بندی کا جلسہ ہم لوگوں کا ہے یہ ہو رہا. کہا ہماری کہا ہم لوگ اس لائق نہیں ہیں یہاں دستار کے لیے کیا سے کیا ہوتا ہے کتنے لوگ اس کی وجہ دستار کو سجا جاتی ہے. حضرت تھانی کی جماعت نے کہا کہ حضرت یہ داسی کو چلا دیا ہم لوگ تو اس لائق نہیں ہماری دفتر بندی. فرمایا ہمارے وقت میں ایسی ہے ہم جب تک زندہ ہیں تمہاری ایسی جب ہم نہیں رہیں گے تو تم ہی لوڑ ہو گے علمی اعتبار سے. شیخ استاد نے کہا دیا یہی بیان کیا تھا کہ وہاں تھاری یاد آ گیا مجھے بہت بار جان پڑ جائیں دس پندرہ ہزار آدمی تھاری جب پھر اللہ نے کیسا چل رہا ہے حضرت خواجہ باقی زبردست نقشبندی کے بہت ہے دلی میں تھے کوئی جاتا تھا ان سے مرید ہونے کے لیے تو کہتے تھے احمد سے مرید ہو جاؤ شیخ احمد ایک وہ جلدی صاحب تو لوگوں کو تکلف ہوتا تھا تو مطلب ظاہر کہ پیر موجود ہیں مرید سیکھے وضو کر. لیکن خواجہ باقی اللہ نے کہا کہ احمد وہ آفتاب ہے کہ ہمارے جیسے ستارے اس کے اندر گم ہیں. میں بتا دیا تھا کہ استاد کی یا یہ پیر کی ایسا بنو. اب تک تم 9 بجے سے 9 بجے تک کہہ رہے ہو ادائے کا آبائی فجینی بی بی سی بھی جو کہہ رہے ہو یہ سب کی تعریف کر رہے ہو وہ بڑا جلسہ تھا دفتر بند ہی کا جلسہ تھا. اب تک تم یہی تعریف کر رہے ہو وہاں عبداللہ کاپری ایسے تھے یہ تھے بلائے کا آبائی فجینی بی بی سی ہیں ادا جماعت نا یا جدید مجامی یہی کہہ رہے ہو نا. میں کہا اب یہ کہوں بلائے کا ابنائی فجینی بی بی سی یہ اکابی تمہارے متعلق کہیں کہ یہ ہماری اولاد ہیں ان کے جیسا محدث مفسر لے آؤ. تم کو یہ کرنا ہے کہنے سے کوئی فائدہ نہیں ہوگا. آبائی ابائی کہنے کیا ہوتا یہ اگر ابنائی کہنے تو فائدہ ہے سمجھ گیا نا. شیر بہت ادا ہے کہ ابنائی ادا ہے کہ آبائی یہی کہا ہے بہت مشہور شعر ہے وہ تو کسی نے سنا بھی نہیں تھا مجھے ماں کا کچھ دن ہوگا نہ کہا بھائی سے ہم نے سنا ہی نہیں تھا ادا ہے کہ آبائی فجینی یہ بہت مشہور ہے یہ ہمارے آبا ہیں. میں نے کہا اب تم اپنے اندر اتنی استعداد پیدا کرو کہ روحانیت کے زبان سے کہتے ہیں کہ ادا ہے کہ ابنائی یہ میرے بچے ہیں
لے آؤ ان کے جیسے مفسر محدث لے آؤ. بلا اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے اقابر کی خصوصیات کو اپنانے کی توفیق دے، کمالات خصوصیات. مطمئن کہتے ہیں پست زمین کو، پر جب اس نے تواضع انکسار کے ساتھ پستی اختیار کیا، مولا نے اس کی تعریف فرمائی تاکہ اس کی بڑائی فرمایا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس شخص سے تواضع کیا اللہ کے واسطے، بلند قدر کیا اس کو اللہ نے، وہ تھاوی تجربہ کیا بلند قدر. اللہ تعالیٰ ہم سب کیونکہ مطمئن کہتے ہیں وہ جو زمین نے، اس نے زمین میں جو ارضل اشیاء اس میں اپنے کو ڈالا تو اللہ نے اس کو آگے آسمان سے آگے بڑھا دیا. اللہ ہم سب کو یہ ہم آگے اقابر کی تعلیم ارانیت کے رفیع حضرت تھانوی نے کبھی نہیں کہا کہ میں طالب علم ہوں، یہ حضرت بیان کرتے تھے اپنے کو طالب علم ہی کہتے رہے علوم کے تیرے بڑے تک، لیکن اپنے کو طالب علم ہی کہتے رہے ماتا نے میں طالب علم ہوں. اس ذریعے الی ربک راضیہ مرضیہ، اس میں اشارہ ہے کہ نفس امارہ و لوامہ کو باعزاز رجوع ہونے کی اجازت نہیں، وہ بھی لوٹیں گے لیکن اعزاز کے ساتھ نہیں. یہ نہیں کہا جائے گا کہ نفس ہمارا نف، اس کو نفس لوامہ سے مطمئنہ سے کہا جائے گا. تو اعزاز بھی کوئی چیز ہے، پرا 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 منصب رکھتا ہے، خوبیاں رکھتا ہے. اشارہ ہے کہ نفس ہمارا و لوامہ کو اعزاز رجوع ہونے کی جائے نہیں، بلکہ یہ دل یہ دولت نفس مطمئنہ کو نصیب ہے. یہ اللہ کہتا ہے یا تو نفس مطمئنہ، کیونکہ اس میں وصف اطمینان ہے، اس لیے حکم ہوا کہ اپنے رب کی طرف خوش اور پسندیدہ ہو کر جاؤ، کیونکہ ہم نے تیرے لیے اپنے درگاہ میں آنا اور اپنے بہشت میں ہمیشہ رہنا مباح فرما دیا ہے. تم نے اپنے کو مٹایا ہے تو ہم نے یہ جگہ دیا ہے. اپنی درگاہ میں آنا اپنی بہشت میں ہمیشہ رہنا ہوا، اس میں آدمی کو ترغیب ہے مقام اطمینان پر، اور مقام پر کہ کوئی نہیں پہنچ سکتا وقت کے مقام اطمینان پر ہے کہ مقام اطمینان تک پہنچو تاکہ تو اللہ تعالیٰ کے خطاب کے لائق بن جاؤ، اور اس مقام تک کوئی نہیں پہنچ سکتا تواقع کی اطاعت اور ترک تدبیر اختیار نہ کرے اللہ کو بھروسہ توکل. ہمارے یہاں کہتے ہیں تعلیم کی بنیاد دو چیزوں پر ہے، توکل پر اور تواضع پر. توکل سے اللہ سے تعلق درست ہوگا، تواضع سے مخلوق سے. ان دونوں تعلقات کو درست کرنا ہی سلوک ہے، اسی کے لیے سب یہ جوڑی کا زور لگایا. توکل بھی تام ہو جائے، تواضع بھی سرشت کے اندر داخل ہو جائے. بات نہیں وقت کی اطاعت اور ترک تر اپنے سے نظر کو ہٹاؤ، اپنا کوئی عمل نہیں. وصف الششم چھٹا وصف یہ ہے کہ ارجعی الی ربک، ارجعی الی رب نہیں فرمایا، یہ بھی ایک دعا کا، اپنے رب کی طرف لوٹو، رب کی طرف نہیں، خالی رب نہیں، شرط ہے. پھر ان کے گھر نہیں بلکہ رب ہی تھے تم کو جانا. دعا کیجیے ایک دوسرے کے لیے سارے کہ اللہ تعالیٰ اس طرح کو لگا کر کے وہاں کا معاملہ دور سے جائے، ہم یہاں بھی خائب خاصر وہاں بھی خائب خاصر نہیں. اس خائب و خاصر کا بدلا عزت کے ساتھ بولے اللہ عزت بولے رسول ہی بولے بلا کے اندر مرافت رب کا نہیں فرمایا، ورجعی الی رب نہیں فرمایا، نہ الی رب کا فرمایا، الی رب نہیں فرمایا. اس میں کیا ہے
کیا ہے اپنے رب کی طرف لوگ. نہ الا اللہ, اور نہ الا اللہ بھی نہیں فرمایا, نہ الا رب فرمایا, نہ الا اللہ. اس میں اشارہ ہو گیا اس کا رجوع کرنا اللہ کی طرف با اعتبار لطف ربوبیت کے ہے, الوہیت کے نہیں ہے. کیونکہ اللہ رب ہے اس بنا پر اس کی طرف پہنچ جاؤ. رجوع کرنا اللہ کی طرف با اعتبار لطف ربوبیت کے ہے, با اعتبار قہر الوہیت کے نہیں ہے. محبت سے تعلق سے لے جاتا ہے, اس میں اس کو مانوس کرنا ہے. رب کی طرف جا رہے ہو وہ زمین ڈرے گا, اللہ کی طرف جانا ہے وہ ڈرے گا. جب کہہ دیا رب کی طرف, چل بھائی ماں باپ کی طرف جا رہے ہو, چل اما وہاں موجود ہے. آدمی معلوم ہو جائے گا نہیں وہاں چلنا ہے, معلوم کہاں لے جا رہے ہیں, ارے تمہاری ماں وہی ہے. بس بندہ فور لڑکا چلا جائے گا. ٹھیک مثال نہیں ہے امے کا جو اپنی ماں کی طرف جا رہے ہیں, اس میں اس کو مانوس کرنا ہے, اپنا لطف و کرم عنایت ظاہر کرنا ہے. رب بچا کہاں چل کے, اللہ تعالیٰ نے کہا تم ہماری تربیت دے رہے ہو, اس کا تربیت کر, یعنی کہ تم ہم ان کو اپنے گھر ہم لے جا رہے ہیں. وقت میں ہم تم ساتواں بس راضی ہے پر میں, یعنی خوش ہو اللہ سے دنیا میں اس کے احکام پر, آخرت میں جو خوش ہو اللہ سے دنیا, دنیا میں تو خوش ہوا, خوش ہو نہیں, خوش ہوا اللہ سے دنیا میں اس کے احکام اور آخرت میں اس کے جود انعام سے خوش ہو. تم خوش رہے اللہ کے احکام سے تو اب خوش ہو جاؤ آخرت کے انعام سے. اس میں بندے کو آگاہ کرنا ہے کہ رجوع اللہ بدون تمانیت و رضا کے مؤثر نہیں ہوتا. یہ سوچ لو کہ ہم کو اس مقام پر پہنچنا ہے, ہم کو یہ راستہ کیا کرنا ہے. اس میں یہ اشارہ ہے کہ جب تک اللہ سے دنیا میں راضی نہ ہو اللہ کے لیے آخرت میں مرضی اور پسندیدہ نہیں ہو سکتی. تم دنیا میں اللہ سے راضی ہو تو اللہ کی تم مرضی ہو جاؤ گے. کیونکہ مرضیہ پر راضیہ کو مقدم کیا ہے, راضی ہے پہلے تو راضی ہو اس کے بعد. مگر یہ آیت ہے سبھی کے لیے. ہم نے دیکھا ہے ابھی جہاں ہم لوگ جاتے ہیں, سنایا تھا مجھے کہ ان کے وفات کے بعد موسیٰ مہتر ان کے وفات کے بعد یہ آواز آئی ہے فرا کے لیے. فرا معلوم کہتے ہیں ہر مومن کے لیے ہوگا, مخصوص لوگ ہیں ان کے لیے. موسیٰ مہتر جہاں بھی جاتے ہیں ان کی جگہ بہت بڑے آدمی ہیں, سناتے ہیں بہت بڑے آدمی. ان کے لیے آیا ہے کہ کسی نے سنا کہ آواز آئی, یا یہ تو ہے نہ تم مطمئن بھی کرا دیا تم مان لیا. بہت سے ماں محمد بسا ہوا ہے کہ بات خطوط آئے واقعی معلوم ہوتا تھا ان کو حاضر ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اللہ ہی نے بنایا ہے, اللہ نے اس کے انتظامات بھی کیے ہیں, ہم کو اختیار کرے کبھی طلب تو کرے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کچھ حاصل ہونے کے باوجود دعا فرمائے, بہت عمدہ دعا مجھا کم سے کم, یا اللہ منی اسألک نفسا لک مطمئنہ تو میرے بلقائک مسترضی بقضائک. معلوم ہے کہ اطمینان مطمئنہ کی یہ صفات ہیں, معلوم ہو گیا یہ چیز قضا قناعت ہونی چاہیے, بہت بڑی چیز ہے یہ سب صفات, بہترین صفات. مسئلہ کے مسجد میں کچھ علماء کرسی لگائے واس کر رہے تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ تشریف لے گئے, کہا تم لوگ کس کی اجازت سے واس کر رہے ہو؟ معلوم ہے کہ واس کے لیے بھی کچھ صلاحیت ہونی چاہیے. کہا سب کا میں امتحان ہوگا, حضرت علی یہ اسی میں ہے, اسی میں ہے جی. یہ عجیب عجیب روایت ہے اس کے اندر, یہ بھی اللہ تعالیٰ
طالب علموں کے لیے خاص کفالت کا انتظام کرتا ہے. سرکار اس کی بات دیکھیے گا. آپ لوگ کس کے اعزاز سے واس کر رہے ہیں؟ میں امتحان لوں گا. سب سے پہلے حسن بصری کو بلایا کئی دو طار پر, کہا میں آپ کا امتحان بنا. کہا لیجیے. کہا بتائیے دنیا میں سب سے بہترین چیز کیا ہے؟ فور کا بڑا بدترین چیز کیا ہے دنیا میں؟ تما کا پاس بات ہو گئے. مگر یہ صفات ویسے ہیں جب قلب میں وہ اس لائق ہوتا ہے, یہ ان مناسب کے لائق ہو. وار معمولی چیز ہے, وار کے لیے بھی اس کی ضرورت ہے. اب پیری مریضی کے لیے نہیں, جب وار کے لیے ہے جو چاہتا ہے. سب چیز مجھے رسمی رہ گئی ہے. بس اللہ تعالیٰ حقیقت تک ہم سب کو پہنچائے. سب سے بڑی اپنی مار پر من عرف رب سے ہوں عرف رب اپنی مار پر. اللہ نے بھی پہلے کیا, پہلی آیت میں نفس کو متوجہ کیا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس طریقے کو سمجھنے کی چلنے کی. طریقے حق ہے, خدا کا طریقہ واضح طریقہ ہے. شاعر منور طریقہ ہے, خوشحالہ طریقہ ہے. بس ہم کو ارادہ کرنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ اللہ کی طرف سے مدد میں اپنے لیے بھی دعا کا طالب ہوں, بچوں کے لیے جو ہزار میں یہاں تشریف لاتے ہیں. بلکہ سارے حالت کی سب کو ضرورت ہے, سبھی ضرورت. اللہ نے پیدا کیا سب کو, اللہ کا سفر حق ہے. ابدیت انانیت نہیں, ابدیت. روٹی کے بارے میں محتاج رکھا اللہ تعالیٰ نے, روٹی بھی. موسیٰ علیہ السلام نے شعیب علیہ السلام کے لڑکیوں کو کہ بکریوں کو پانی پلائی, بھوک لگی تھی لیکن اسے طلب نہیں کیا. مجھے جا کے بیٹھ گئے سائے میں. یہاں پر لکھا یہی اسی میں ہے, سائے میں بچے, دھوپ میں نہیں بچے. معلوم ہے تاریخ کوئی مسئلہ نہیں کہ اپنے کو مشقت میں ڈالو. لکھا ہے اسی میں حضرت تھانی روپ کی تشریح کیا ہے کہ لکھا ہے اس سائے میں جا کے بیٹھے, دھوپ میں نہیں. یہ کوئی بزرگی کی بات نہیں ہے کہ دھوپ میں بیٹھے. کہا ایک صاحب رکھے ہوئے تھے گھڑا, دھوپ میں آ گیا تھا گھڑا. کبھی جاؤ ہٹاؤ کیا نہیں, ہم نے رکھا تھا سائے میں, اب دھوپ میں آ گئے نہیں کھا گئے. یہ خوفی بات ہے, تاریخ میں بھی اندیشہ. عارف نہیں تھا یہ سب. اب اس کا حق یہ تھا کہ سارے سب تم ہٹا دیتے. اب یہ کہ دھوپ میں رکھا تھا, یہاں رکھا, یہ سب کا نہیں کیا ضرورت. بہت متعدد ہے مجھے. بارہ موسیٰ علیہ السلام دھوپ میں سائے میں بیٹھ گئے, ان سے تو طلب نہیں کیا لیکن طلب کیا روٹی. ایک نام سے میں بھوکا ہوں میں. علی فرمائے کہ وہ کیا مانگا, روٹی مانگا تھا. روٹی کی بڑی اہمیت ہے, لکھا ہے کہ روٹی بہت ہی اہمیت دی ہے. بھوک نہ ہوتی تو آدمی سب فرعون ہو جاتے. تو اللہ نے بھوک رکھے سب آئی بھائی دودھ, ہم لوگ جواب میں آئی بھائی دودھ رہتی. بڑے بڑا آدمی ہاتھ پھیلا دیتا ہے پانی کے لیے, یہی چیز بھوک کو پلا دیجیے. اس کے آتا ہے ابدیت, اس کے اندر آتی ہے. یہ اللہ میں آپ کا عبد, عبد کی طرح کھاتا ہوں, عبد کی طرح بیٹھتا ہوں. پانی کیا ہمیں الحمد للہ جعلہ عظما فرات برحمتہ ولم یجعلہ ملحا اجاجا بالذنوب. حضرت ماں بڑا ہوئے تو آئے ماں محمد حمد صاحب کہ حضرت مجھ کو ماں یوسف صاحب نے ایک دعا سکھائی ہے. بڑے خراب ہو سامنے کی بات ہے, ہم کو دعا سکھائی ماں
الحمدللہ جال و اکبر فراتن برحمت، تمام تعریف سے اللہ کے لیے جس نے اس پانی کو میٹھا اور شیریں بنایا، مطلب یہ جال ہو ملہن و جاجن بے دنوں بنا کھارا نہیں بنایا، معرفت کی بات ہے کہ ایک پانی پینے میں ایسی معرفت اطعمنی الحمد للہ اطعمنی و سقانی و جعلنی من اللہم اطعمنی بغیر حول من، ابو داؤد کی روایت ہے، بغیر حول منی ولا قوة، آپ نے ہم کو کھانا کھلایا بغیر ہمارے حول و قوت، ایک سال کے گناہ معاف ہو جائیں گے، ابو داؤد حضرت نے سنا بات، یہ سب باتیں بہت ہوتی ہیں حضرت کی ابدیت کھانا اور پینا، اسی کو طریق خدا بنا لو، بارہ یہ جو ہوتا ہے اور میں کچھ نہیں کرتا، اس کو میں سمجھتا ہوں، تھوڑا سا مجھے تسلی رہتی ہے، اللہ تعالیٰ مجھے طریق پر رکھے، کی باتیں سنانے والا دکھانے والا بنائے، اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے ساتھ معاملہ خیر رکھو، اصل تو وہی ہے، اصل آپ ہی عطا فرمائے، دعا کر لو آپ حضرات بھی ہمارے لیے بھی دعا کر، بہت سی بچی بیمار ہے تو معلوم ہوگا زیادہ بیمار ہے، ہمارے داماد مجھے بد حکیم حکیم وسیع احمد صاحب کا ہمارے جانتے ہوں گے، سب اللہ تعالیٰ ہمارا نواسا بھی بیمار ہے، لگ رہا ہے کہ تو ہے ریان وہ بھی بیمار ہے، کل اس کو وہ تو بیمار ہے، لڑکی ہماری مطمئن ابا آپ نہ گھبرائے، میں کیوں نہ گھبراؤں گا، بیٹی ہوں اللہ تمام داری اور باقی تمام فرمائے، اللہ تعالیٰ آخرت فرمائے، مطمئن فرمائے، دین کے کاموں کے کرنے کی اخلاص کے ساتھ اور پھر محبت فرمائے، ہر کسی کے امراض سے ظاہری اور باقی جملہ امراض سے نجات کلی شفا کلی عطا فرمائے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم السلام اور ان تمام مصیبتوں سے برائیوں سے ہماری حفاظت فرمائے، ربنا تقبل منا رحمتک یا ارحم الراحمین، رحمتک یا سیدنا صلی اللہ علیہ وسلم.